بسم الله الرحمن الرحيم حضرات گرامی قدر آج کی ہماری یہ عظمت علماء اولیاء کانفرنس جس کے اندر پاکستان کے مختلف شہروں سے ہمارے مہمان آنے کی وقار تشریف لائے جامعہ نظامیہ رضویہ لاہور آپ حضرات یہاں پر جامعہ چشتیہ رضویہ ضیاء القرآن کو جانتے ہیں ماشاءاللہ سارے حضرات جو بزرگ نوجوان بچے سب جانتے ہیں قبلہ والد گرامی نے یہاں پر 50 سال سے زیادہ کا عرصہ خدمت دین خدمت اسلام کرتے ہوئے پورے علاقے کے اندر مدارس کا جال بچھایا مساجد کا جال بچھایا آپ نے رہبانی کی سرزمین پر بیٹھ کر گوجرانوالا صرف ضلع نہیں بلکہ ڈویژن گوجرانوالا کے اندر مساجد اور مدارس کا جال پھیلایا جو آپ کی آنکھوں کے سامنے ہے اور قبلہ مفتی اعظم پاکستان مفتی محمد عبد القیوم ہزاروی رحمت اللہ تعالی علیہ انہوں نے لاہور کے اندر لوہاری دروازے میں بیٹھ کر نہ صرف لاہور نہ صرف صوبہ پنجاب نہ بلکہ پاکستان کے تمام صوبہ جات نہ صرف ملک پاکستان کے اندر بلکہ بیرون ممالک کے اندر بھی مدارس کا جال بچھا دیا یہ وہ ہستی ہیں جنہوں نے اپنی چٹائی پر بیٹھ کر ساری زندگی دین کی خدمت کرتے ہوئے گزاری ہے صرف ایک طالب علم نہیں ایک 100 طالب علم نہیں ایک 1000 طالب علم نہیں لاکھوں طالب علم ایسے پیدا کیے ہیں ایسے استاد بنائے ہیں کہ جنہوں نے پوری دنیا کے اندر مدارس بنا کے دین کی تبلیغ کا سلسلہ شروع کیا ہوا ہے ان کا نام نامی اس میں گرامی ہے مفتی محمد عبد القیوم ہزاروی رحمت اللہ تعالیٰ ہے اسٹیج کے اوپر جتنے علماء کرام تشریف رکھتے ہیں میں اگر مختصر سا تعارف کرواؤں مولانا علامہ خالد سلیم نوری توقیفی آپ لاہور سے تشریف لائے ہیں آپ ان کے شاگرد ہیں حضرت مولانا علامہ قاری ہارون چشتی صاحب لاہور سے تشریف لائے ہیں ان کے شاگرد ہیں علامہ مولانا شفقت سیالوی صاحب سرایا لکیر سے تشریف لائے ہیں ان کے شاگرد ہیں حضرت مولانا علامہ مقصود احمد نعیمی صاحب لاہور سے تشریف لائے ان کے شاگرد ہیں حضرت مولانا علامہ فیصل محمود جماعتی صاحب جو قبلہ والد گرامی کے ساتھ امامہ شریف کے ساتھ تشریف رکھتے ہیں ان کے شاگرد ہیں اور حضور سید دادا گنج بخش رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی مسجد کے نائب امام اور خطیب ہیں حضرت مولانا فیصل محمود جماعتی صاحب تشریف لائے ان کے شاگرد ہیں اس کے بعد ہماری گوجرانوالا کی آن گوجرانوالا کی شان گوجرانوالا کی پہچان ابھی تلاوت کے دوران تشریف لائے قبلہ حضرت علامہ مولانا مفتی محمد شعبان قادری صاحب آپ ان کے شاگرد ہیں اور اس کے بعد جناب ہمارے نارواز شکرگڑھ سے حضرت قبلہ پیر طریقت پیر سید زبیر حسین شاہ صاحب آپ ان کے شاگرد ہیں آپ نارواز سے تشریف لائے اس کے بعد آپ کے ساتھ تشریف رکھتے ہیں حضرت مولانا علامہ اختر نوری صاحب اوکاڑا سے تشریف لائے ہیں آپ ان کے شاگرد ہیں حضرت مولانا علامہ شفا محمد مجددی صاحب گوجرانوالا مجو چک سے تشریف لائے آپ ان کے شاگرد ہیں حضرت مولانا علامہ غلام مصطفیٰ نظامی صاحب لاہور جامعہ نظامیہ رضویہ کے اندر مدرس ہیں وہ تشریف لائے ان کے شاگرد ہیں حضرت مولانا علامہ غلام علی خان صاحب آپ ان کے شاگرد ہیں یہ جتنا گلدستہ یہ جتنا گلشن حضرت مولانا علامہ ڈاکٹر فرید آدم صاحب ابھی ابھی تشریف لائے آپ ان کے شاگرد ہیں ماشاءاللہ کرسی پر تشریف رکھتے ہیں فیصل آباد سے تشریف لائے ہیں آج قبلہ مفتی صاحب کا یوم وصال ہے اور یہ سارے میرے کلاس فیلو ہیں کیا ہے یہ میرے کلاس فیلو ہیں ہم نے کہا چلو مل کے ہم قبلہ مفتی صاحب کا ذکر کر کریں گے تو آج مفتی صاحب رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی یاد کے اندر یہ عظمت علماء
कॉन्फ्रेंस मुनाकिद हो रही है, जिसके अंदर किबला मुफ्ती साहब रहमतुल्लाह तआला अलैह के मनाकिब, आपके फजाइल, आपकी जिंदगी, आपकी सीरत को हम बयान करेंगे और औलिया अल्लाह के जो किरदार है वो आपके सामने रखेंगे। अल्लाह ताला हम सब की हाजिरी को कबूल फरमाए। मैं सबसे पहले खिताब के लिए दावत दूंगा, इनमें से हर एक आलिम, एक चोटी का खतीब भी है, आलिम भी है, चोटी के खतीब भी है, इनसे टाइम लेना हो तो कई कई महीने पहले बुकिंग करवानी पड़ती है कि हमें टाइम दें। इनके जरा नवाजे के ये सारे मेरी आवाज पर लबैक कहते हुए तशरीफ लाए। हमारी आपके अंदर मौलाना मोहम्मद इमरान चिश्ती कादरी साहब तशरीफ रखते हैं, ये भी किबला मुफ्ती साहब के शागिर्द हैं, बिला वास्ता या बिल वास्ता बहुत सारे साथी हैं जो किबला मुफ्ती साहब के शागिर्द हैं। तो मैं सबसे पहले सराय आलमगीर से तशरीफ लाए हुए हमारे मेहमान हजरत मौलाना अल्लामा शफकत सियालवी साहब से मुंतमिस हूँ कि वो तशरीफ लाए और अपने ख्याल का इजहार किबला मुफ्ती साहब के हवाले से फरमाए। नारा तकबीर।